दोस्तों, इंतहाई अफसोस की बात है, इंतहाई शर्म की बात है कि सोशल मीडिया में बाज़ अफराद रियासत के बड़े उलमाए कराम, रियासत के मारूफ उलमाए कराम के सिलसिले में गलत और झूठी खबर फैला रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, सोशल मीडिया में रियासत के बड़े उलमाए कराम के सिलसिले में गलत और झूठी खबर फैलाई जा रही है। मौलाना इफ्तिखार अहमद कासमी और मौलाना मकसूद इमरान रशादी के सिलसिले में गलत और झूठी खबर, बेबुनियाद खबर फैलाई जा रही है। यहाँ पर आप जो तस्वीर देख रहे हैं, पुलकेशी नगर के एमएलए एसी श्रीनिवास मौलाना इफ्तिखार अहमद कासमी और मौलाना मकसूद इमरान रशादी को तहनीत पेश कर रहे हैं, फेलिसिटेट कर रहे हैं। दरअसल ये तस्वीर दारुल उलूम सईदिया में हुई एक तकरीब के हैं। इस मदरसे को गुज़िश्ता साल बुरी तरह निशाना बनाया गया था, लेकिन मुकामी एमएलए एसी श्रीनिवास व दीगर की कोशिशों से इस मदरसे के मसले को हल किया गया। हाल ही में मदरसे की इंतज़ामिया ने रिनोवेशन का काम अंजाम दिया। रिनोवेशन के काम के इफ्तिताह के लिए एक तकरीब मुनक़द की गई थी। इस तकरीब में उलमाए कराम को मदऊ किया गया था, साथ ही मुकामी एमएलए एसी श्रीनिवास को भी मदऊ किया गया था। एसी श्रीनिवास ने इस मौके पर उलमाए कराम को तहनीत पेश की, लेकिन इन तस्वीर को लेकर एक शख्स ने ऐसा वीडियो बनाया है कि उलमाए कराम एसी श्रीनिवास को जन्मदिन की मुबारकबाद देने गए थे। एक गैर जिम्मेदार शख्स की जानिब से बनाए गए इस वीडियो में डीजे हल्ली केजे हल्ले के मामले का भी तस्करा किया गया है। बहरहाल यहाँ चंद लोगों ने उलमाए कराम की कद्र व मंजिलत को घटाने की नापाक कोशिश की है, उलमाए कराम के मकाम व मर्तबे को धक्का पहुँचाने की कोशिश की है। इस पूरे मामले के सिलसिले में मौलाना इफ्तिखार अहमद कासमी से जनूबी हिंद न्यूज़ ने बातचीत की और मामले की हकीकत को जानने की कोशिश की। तो पेश है मौलाना इफ्तिखार अहमद कासमी का ये बयान। जनूबी हिंद न्यूज़ रिपोर्ट। सोशल मीडिया में वगैरह इससे लेके क्या बयान देना चाहेंगे मौलाना? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सोशल मीडिया पर मेरी और हजरत मौलाना मकसूद इमरान साहब रशादी दामत बरकातहुम हम दोनों की तस्वीर जो एसी श्रीनिवासन साहब जो पुलकेशी नगर के एमएलए हैं, वो हमें शाल उड़ाते हुए फोटो ली गई है। वो चला करके किसी साहब की ऑडियो क्लिप चल रही है। एक तो उनका लबो लहजा जो है वो ठीक नहीं है, और उनका कहना है कि हम लोगों ने जो है बर्थडे मनाने के लिए उनके पास गए थे या उनको विश करने गए थे। वो जो जिन्होंने भी ऑडियो क्लिप बनाई है उनका लबो लहजा भी ठीक नहीं है, और सवाल उनका ये है, कौन सी दुनिया के वास्ते मौलाना ये इस किस्म की बातें हैं। सवाल ये है कि वो फोटो कहाँ की है, किस मकसद से गए थे, कहाँ गए थे, इसकी तहकीक करना। एक तो ऑडियो क्लिप बनाने वाले ने जरूरी नहीं समझी, वो तो अपनी जगह में है, लेकिन उन्होंने क्लिप बना के तस्वीर चला दी तो उसको आगे फॉरवर्ड करने वाले, वायरल करने वालों ने भी जरूरत इसकी नहीं समझी। ये दारुल उलूम सईदिया कावल बैर संद्रा में एक मदरसा है। वहां गुज़िश्ता साल एनपीसीआर के चेयरमैन प्रियांक कांगनो वहां आए थे और उस मदरसे के लिए कुछ हालात खड़े हो गए थे, और उनके जाने के बाद और भी ज्यादा वहां हालात मदरसे के अंदर आ गए। तो हजरत मौलाना मकसूद इमरान साहब रशादी दामत बरकातहुम और मैं, हम दोनों मिलकर के इस मदरसे के मसले को हल करने की कोशिश कर रहे थे, और अल्हम्दुलिल्लाह एक हद तक 80% उनके मसाइल हल हो चुके। उस मौके पर मदरसे की जो शबी मुतासिर हुई थी, वो शबी दोबारा बहाल हो जाए
تو ادارے والوں نے چند بچوں کا قرآن ختم ہوا تھا، ختم قرآن کی مجلس ادارے میں رکھی دارالعلوم سعیدیہ میں جمعے کے دن عصر کے بعد. تو حضرت امیر شریعت صاحب دامت برکاتہم بھی وہاں تشریف لائے تھے، مجھے بھی بلایا گیا تو میں بھی گیا. ہمارے جانے کا مقصد یہ تھا کہ بھی ایک ادارے پر ایک مرکزی شعبے کے ذمہ دار نے نشانہ بنایا. اس ایک مدرسے کی آڑ میں پورے ملک کے بہت سارے مدارس آئندہ آ سکتے ہیں، لہذا پورے ملک کے مدارس کی حفاظت کے لیے اس ادارے کی شبیہ کو بگڑنے اور بگاڑنے سے بچانا چاہیے تاکہ ملک کے مدارس کی شبیہ محفوظ رہے. یہ سوچ کر کے ہم اس میں گئے اور جانے کے بعد وہاں حضرت امیر شریعت صاحب دامت برکاتہم کے سامنے چند بچوں کا آخری سبق سنا گیا. اس بیچ میں وہاں جو ہے یہ سری نواسن صاحب کو بھی بلایا گیا تھا تاکہ ان کو مدرسے کے اندرونی حالات بتائے جائے. ادارے والوں نے بلایا تھا، اس علاقے کے ACP صاحب کو بھی بلایا تھا، سرکل انسپکٹر کو بھی بلایا گیا تھا. تو مدرسے کا تھوڑا معائنہ کرایا گیا، کیسے مدرسہ ہوتا ہے، کہاں بیٹھ کے پڑھتے ہیں، کہاں سوتے ہیں، کھانا کہاں بنتا ہے، کہاں کھلایا جاتا ہے، یہ سارا معائنہ کرایا گیا. آخری سبق سنایا گیا، دعا ہو گئی، حضرت امیر شریعت صاحب کی دعا ہو گئی. دعا کے بعد چائے وائے پی کر کے رخصتی ہو گئی. سری نواسن صاحب کا اعزاز ادارے نے کیا، MLA ہیں تو انہوں نے ہم تینوں کا اعزاز کیا. جیسے یہاں کا معمول ہے ہار شال اڑانے کا، تو MLA صاحب نے حضرت امیر شریعت صاحب کو شال اڑائی، پھر ہمیں شال اڑائی، ہم دونوں کو الگ الگ. تو کچھ لوگوں نے فوٹو وہاں لی، فوٹو کا ماحول تو بہت زیادہ عام ہو گیا ہے. اب وہ لے لی گئی، وہ لے کر کے بعد میں جا کر کے میری اور مولانا مقصود عمران صاحب کی فوٹوز کو الگ کر کے فوٹو شاپ کے ذریعے ٹیکنالوجی کے استعمال سے وہ بنائی گئی، اور بنا کر کے نیچے ایک صاحب نے کلپ بنا دی اور کتنی غلط بات انہوں نے کہی. وہاں نہ اس کے برتھ ڈے کا مسئلہ تھا، نہ ہمیں اس کا کچھ پتا ہے. ایک مدرسے کی شبیہ بگاڑنے کی کوشش کی درستگی کے لیے گئے تھے اور پیش نظر ملک کے تمام مدارس تھے. لیکن اس طرح جو ہے وہ سوشل میڈیا پر چلائی جا رہی ہے. ایک تو افسوس ان صاحب پر ہے جنہوں نے بنائی، ان کا نام ان کا پتہ بھی چل گیا ہے جنہوں نے بنائی ہے، تو ان پر افسوس ہے. دوسرا افسوس ان پر ہے جو اس کی بغیر تحقیق کے وائرل کر رہے، چلا رہے. اس میں بہت ساری ہماری برادری کے بھی لوگ ہیں. میرا کہنا یہ ہے کہ سوشل میڈیا پر کوئی بھی چیز آتی ہے کسی کے امیج کو بگاڑنے کی یا کسی پر کیچڑ اچھالنے کی، تو بغیر تحقیق کے اس کو آگے بڑھانا یہ شاید جرم میں برابر کے شریک ہوتے آگے کرنے والے بھی. ایک دوسرا سوال میرا یہ بھی ہے کہ سماج کے مسائل کے حل کے لیے چند علماء میدان میں آ کر کے کام کرتے ہیں، تو ان علماء کے ساتھ کبھی کبھی اس طرح کی پریشانیاں بھی ہو جاتی ہیں. کہیں انہیں شال اڑانے کی کوشش ہوتی ہے، روکنا ناممکن ہو جاتا ہے. تو اگر بڑے مسائل کے حل کے موقع پر ایسی چھوٹی موٹی چیزیں، کوئی شال اڑا دیا، اڑ لیا گیا، مقصد ہمارا شال نہیں ہے، اس شال کی قیمت کیا ہے؟ ہم تو وہیں چھوڑ کے آ گئے، وہ لے کے بھی نہیں آئے شال. تو اگر اس طریق پر امیج پر اور شبیہ پر حملے کیے جانے لگیں گے تو جو لوگ علماء سماج میں میدان میں کام کرنے والے ہیں ان کے حوصلے پست ہوں گے، وہ بھی اپنی جگہ میں رک جائیں گے. تو سماج کے مسائل حل کیسے ہوں گے؟ تو کلپ جو بھی بنانے والے ہیں یا آئندہ چل کر کے اس قسم کے کام کرنے والے ہیں، ان سب کے لیے ضروری ہے پہلے معاملے کی تحقیق ہو، صحیح صورتحال کیا ہے، اور اگر غلط ہے تو غلط ہے، چاہے کوئی بھی کرے، غلط ہے تو اس پر پکڑ ہونی چاہیے. لیکن سوشل میڈیا پر لا کر کے بغیر تحقیق کے کسی کی عزت سے کھلواڑ کرنا یہ شاید بہت بڑا جرم ہے، اور یہ
بالکل غیر اسلامی حرکت. یہ صورتحال ہے.